بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر ذلك خير وأحسن تأويلا صدق الله العظيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم يا أيها الذين آمنوا اے ایمان والو اطیعوا اللہ تم اطاعت کرو اللہ کی واطیعوا الرسول اور تم اطاعت کرو رسول علیہ السلام کی واولی الامر منکم اور تم اطاعت کرو امر والوں کی جو تم میں سے ہیں فان تنازعتم پس اگر تم جھگڑا کرو فی شیء کسی معاملے میں فردوہ الی اللہ والرسول بس تم لوٹا دو اس کو اللہ کی طرف اور رسول اللہ کی طرف ان کنتم تؤمنون باللہ اگر تم ایمان رکھتے ہو اللہ پر والیوم الآخری اور آخرت کے دن پر ذالک خیر یہ بہتر ہے تمہارے لیے واحسن تاویلا اور یہ بہت اچھا ہے انجام کے اعتبار سے۔ اس سے پچھلی آیت میں دو بنیادی اصول پڑھے ہم نے، ادائے امانت اور عدل و انصاف قائم کرنا، اور بتایا گیا کہ اگر یہ دو اصول انسانوں کی زندگی میں آ جائیں تو معاشرہ سدھر جاتا ہے اور انسانوں کی زندگی پرسکون ہو جاتی ہے۔ اور یہ جماعت کے اعتبار سے بھی ضروری ہے دونوں چیزیں، یعنی حکومت کے اعتبار سے، اور افرادی اعتبار سے بھی ضروری ہے۔ فردن فردن بھی ہر انسان اس بات کی کوشش کرے کہ میرے ذمے جو امانتیں ہیں میں وہ امانتیں امانت والوں کے سپرد کر دوں، اور مجھے جو اللہ کا حکم ہے عدل و انصاف قائم کرنے کا تو میں ہر معاملے میں برابری اور عدل و انصاف کو پسند کروں۔ جیسے میں اپنی ذات کے لیے پسند کرتا ہوں ایسے ہی میں دوسروں کے لیے پسند کروں۔ کل بھی ہم نے یہ آیت پڑھی تھی، اور اس آیت کے ضمن میں شان نزول میں ایک واقعہ بیان کیا تھا حضرت عبداللہ بن حذافہ سامی رضی اللہ عنہ کا۔ مفسرین نے ایک اور واقعہ اس آیت کے تحت نقل کیا ہے، چنانچہ علامہ آلوسی رحمہ اللہ نے تفسیر روح المعانی میں اس آیت کا شان نزول یہ نقل کیا ہے کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک فوجی دستہ بھیجا جہاد کے لیے، اور ان کا امیر جو ہے وہ حضرت خالد بن ولید رضی اللہ عنہ کو بنایا، اور اس فوجی دستے میں حضرت عمار بن یاسر رضی اللہ عنہ بڑے مشہور صحابی ہیں، یہ بھی اس لشکر میں ساتھ تھے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے یہاں بھی جب لشکر کو روانہ کیا تو یہ بات فرمائی کہ تم نے امیر کی اطاعت کرنی ہے۔ اب ظاہر ہے جب حضرت خالد بن ولید رضی اللہ عنہ امیر تھے تو جتنے بھی ان کے ماتحت تھے ان کو اپنے امیر کی بات ماننی چاہیے تھی۔ اب معاملہ یہ ہوا کہ جب یہ فوجی دستہ روانہ ہو گیا اور میدان جہاد میں پہنچ گئے تو وہاں حضرت عمار بن یاسر رضی اللہ عنہ نے ایک آدمی کو امان دے دی۔ اب جب امان دی تو حضرت خالد بن ولید سے مشورہ ہی نہیں کیا، ان کو بتایا ہی نہیں، ان کو اعتماد میں بھی نہ لیا، امیر کو پتہ ہی نہیں۔ اب جب بعد میں حضرت خالد بن ولید رضی اللہ عنہ کو پتہ چلا کہ عمار بن یاسر نے میری اجازت کے بغیر فلاں آدمی کو امان دے دی تو یہ اس سے خفا ہوئے، ناراض ہوئے کہ یہ تم نے کیا کیا، جب اللہ کی نبی نے مجھے امیر بنا کر بھیجا ہے تو تمہیں چاہیے تھا کم سے کم مجھ سے اجازت تو مانگتے، تم نے میری اجازت کے بغیر ایسا کیوں کیا؟ اب ان کے آپس میں تلخ کلامی ہو گئی، بدمزگی ہو گئی۔ حضرت خالد بن ولید بھی اب حق پر تھے اور سچے تھے اپنی بات میں کہ جب امیر میں ہوں تو میری اجازت کے بغیر کیوں ایسا کیا، اور عمار بن یاسر کہتے تھے کہ بس میں نے مناسب سمجھا اس لیے میں نے اس کو امان دے دی۔
بہرحال ان کے جب آپس میں تلخی ہوئی تو معاملہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی خدمت میں پہنچا. اور یہ آیت بھی ہم پڑھ رہے ہیں, کل بھی پڑھی, آج بھی ہم نے بھی ترجمہ پڑھا ہے کہ اگر تمہارا معاملہ کسی معاملے میں جھگڑا ہو جائے تو اس کو اللہ اور رسول کی طرف لوٹا دو. چنانچہ جب نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی خدمت میں بات پہنچی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دونوں کی بات کو سنا. خالد بن ولید رضی اللہ عنہ نے عرض کیا, اللہ کے نبی, مجھے آپ نے امیر بنایا تھا تو ان کو چاہیے تھا کہ میری اجازت کے بغیر ایسا نہ کرتے, لیکن انہوں نے اس بندے کو امان دے دی. اور عمار بن یاسر چونکہ امان دے چکے تھے تو نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے پھر فرمایا کہ دیکھو جس کو عمار بن یاسر نے امان دے دی ہے تو اس کی امان کو میں نافذ کرتا ہوں, اس کو دے دی بس دے دی. لیکن عمار بن یاسر کو آپ نے فرمایا کہ دیکھو آج کے بعد تم نے آئندہ یہ غلطی نہیں کرنی کہ امیر کی اجازت کے بغیر تم خود فیصلہ کر لو, آئندہ تم نے ایسا نہیں کرنا. اطاعت امیر جو ہے وہ تمہارے لیے ضروری ہے, امیر کی اجازت کے بغیر ایسا نہ کرنا. جب نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ فیصلہ فرما دیا تو اللہ تعالیٰ نے یہ آیت اتار دی اور اس میں ایمان والوں کو واضح حکم دے دیا, یا ایھا الذین آمنوا, اے ایمان والو, اطیعوا اللہ, تم اطاعت کرو اللہ کی, و اطیعوا الرسول, اور اطاعت کرو تم رسول اللہ کی, و اولی الامر منکم, اور اطاعت کرو تم امر والوں کی جو تم میں سے. کل بھی میں نے عرض کیا تھا کہ یہاں اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے اطاعت کے تین درجے بیان کیے ہیں. پہلا اطاعت کا درجہ جو ہے وہ اطاعت الہی کا ہے کہ ہم سب انسانوں کے لیے ضروری ہے کہ ہم اللہ تعالیٰ کی اطاعت کریں, یہ سب پر فرض اور لازم ہے علی الاطلاق, اور یہ بالذات لازم ہے. اللہ تعالیٰ ذاتی طور پر اس بات کے مستحق ہیں کہ ان کی اطاعت کی جائے. کیوں؟ اس لیے کہ وہ ہمارے خالق ہیں, وہ ہمارے مالک ہیں, وہ ہمارے مربی ہیں, وہ ہمارے محسن ہیں, تو اس لیے ان کی اطاعت کرنا ہر انسان کے لیے ضروری ہے. جو ان کی اطاعت کرے گا وہ جنت میں جائے گا, اور جو ان کی اطاعت نہیں کرے گا, سرکشی کرے گا, حکم عدولی کرے گا, وہ جہنم میں جائے گا. دوسری اطاعت جس کا یہاں ذکر کیا گیا وہ اطاعت رسول ہے, یہ بھی مطلق اطاعت ہے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی بھی ہر بات ماننا ہمارے لیے ضروری ہے, اگرچہ یہ بالذات نہیں ہے لیکن بالواسطہ ہے, اس لیے کہ ہم حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی بات اس لیے مانتے ہیں کہ وہ اللہ کے رسول ہیں. اس رسول نے آ کر ہمیں بتایا ہے کہ ان کاموں سے اللہ راضی ہوتے ہیں اور ان کاموں سے اللہ ناراض ہوتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ کی مرضیات اور نامرضیات تک پہنچنے کا جو قطعی ذریعہ ہے وہ اللہ کا رسول ہے. تو اس لیے ہمارے لیے ضروری ہے کہ جب نبی علیہ الصلوۃ والسلام اللہ کے اور ہمارے درمیان ایک یقینی واسطہ ہیں تو ان پر ایمان لانا اور ان کی اطاعت کرنا ہمارے لیے ضروری ہے. اس لیے قرآن نے کہا من یطع الرسول فقد اطاع اللہ, جس نے رسول اللہ کی اطاعت کی اس نے حقیقت میں اللہ کی اطاعت کی, جس نے نبی علیہ السلام کی اطاعت کی تو اس نے حقیقت میں کس کی اطاعت کی؟ اللہ کی اطاعت کی. اور تیسری بات جو یہاں جس کی اطاعت کا ذکر ہے وہ صاحب امر ہے, اولی الامر, جو امر والے ہیں تم میں سے. اس سے مراد کون ہے؟ اس سے مراد مفسرین نے لکھا ہے حاکم وقت ہے, اس سے مراد علماء ہیں, اس سے مراد فقہا ہیں. لیکن یہ بھی ساتھ مفسرین نے لکھا ہے کہ مسلمان حاکم کی اطاعت یا علماء اور فقہا کی اطاعت اس وقت لازم ہوگی کہ جب حاکم وقت اور علماء اور فقہا اللہ اور رسول کی اطاعت کے خود کاربند ہوں گے. وہ خود اللہ کی اور رسول اللہ کی اطاعت کے جب وہ پابند ہوں گے تو ہمارے لیے بھی لازم ہوگا ہم ان کی اطاعت کریں. اور اگر وہ خود اللہ اور رسول کی اطاعت نہیں کر رہے, اس کی نافرمانی کر رہے, تو پھر ہمارے لیے بھی ضروری نہیں ہے کہ ہم ان کی بات مانیں. ہم ان کی وہ بات مانیں گے جو جائز ہوگی, اور وہ بھی اس وقت مانیں گے جب وہ خود پابند ہوں گے اللہ اور رسول کی اطاعت کے. اس لیے حضور علیہ الصلاۃ والسلام نے ارشاد فرمایا علیکم السمع والطاعۃ, کہ جب تمہارے اوپر ایسا امیر مقرر ہو جائے جو اللہ اور رسول اللہ کی اطاعت کرنے والا ہو تو تمہارے لیے یہ لازم ہے تم اس کی بات کو سنو اور اس کی اطاعت کرو. یہ تم پر لازم ہے, اس کی بات کا سننا اور اطاعت کرنا تم پر لازم ہے, خواہ تمہیں اس کی بات اچھی لگے یا نہ لگے, تمہیں اس کی بات پسند ہو یا نہ ہو, لیکن جب وہ تمہیں اللہ اور رسول کی بات کرتا ہے تم اس کی بات کو مانو. اس لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من اطاع امیری فقد اطاعنی, جس نے میری امیر کی اطاعت کی اس نے میری اطاعت کی. بلکہ ایک حدیث میں تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہاں تک فرمایا کہ جس نے میری اطاعت کی اس نے حقیقت میں اللہ کی اطاعت کی. آپ نے فرمایا جس نے میری نافرمانی کی اس نے در حقیقت اللہ کی نافرمانی کی. اور آگے آپ نے اسی حدیث میں ارشاد فرمایا کہ جس نے امیر کی اطاعت کی اس نے میری اطاعت کی, اور جس نے
امیر کی نافرمانی کی؟ فرمایا اس نے میری نافرمانی کی. تو اس امیر سے مراد کون ہے؟ جو خود اللہ اور رسول کی اطاعت کا پابند ہے. اور اسی حدیث میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی فرمایا وَإِذَا أَمَرَ بِمَعْصِيَةٍ فَلَا سَمَعَ وَلَا طَاعَ, کہ جب تمہیں حاکم وقت یا علماء فقہا کسی ایسی بات کا حکم دیں جو گناہ کی بات ہو, امر ابھی معصیہ, اگر وہ تمہیں معصیت کا حکم کریں فلا سما ولا تا, پھر نہ تو تم نے ان کی بات کو سننا ہے اور نہ تم نے ان کی بات کو ماننا ہے, پھر تمہارے لیے نہ سننا ضروری نہ اطاعت کرنا ضروری ہے. اور ایک حدیث پاک میں کل بھی میں نے بیان کی تھی, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بڑے واضح لفظوں میں ارشاد فرمایا لا طاعت لمخلوق فی معصیت الخالق, کہ اللہ کی ناراضگی میں کسی مخلوق کی اطاعت نہیں کی جائے گی. جیسے کل وہ واقعی بھی بیان کیا تھا عبداللہ بن حذافہ سامی رضی اللہ عنہ کا, کہ جب ان لوگوں نے ان کی بات کو امیر کی بات کو نہ مانا تو انہوں نے عبداللہ بن حذافہ سامی نے امیر کی نافرمانی کر لی, تو امیر نے پھر حکم دیا لکڑیاں جمع کرو اور پھر ان کو آگ لگاؤ, جب آگ لگا دی تو کہا اس میں چھلانگ لگاؤ. تو وہاں پر پھر عبداللہ بن حذافہ سامی نے کہا نہیں, حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ نے فرمایا نہیں ہم ایسا نہیں کریں گے, تو انہوں نے وہاں مخالفت کی ان کی امیر کی بات نہیں مانی. تو اللہ نے یہاں ہمیں بتا دیا اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر ارشاد فرمایا کہ خالق کی ناراضگی میں مخلوق کی اطاعت نہیں ہوتی. تو اس لیے یہ آیت ہمیں جہاں اللہ کی اطاعت کا اور رسول اللہ کی اطاعت کا حکم دے رہی ہے اور اولی الامر کی اطاعت کا حکم دے رہی ہے, وہاں مفسرین نے یہ بات بھی لکھی ہے کہ ہم تب مانیں گے حاکم وقت کی بات یا اپنے امیر کی بات یا علماء اور فقہا کی بات جب وہ اللہ کی بات کریں گے ہم سے, جب وہ رسول اللہ کی بات کریں گے, جب وہ ہم سے شریعت کے مطابق بات کریں گے. اس لیے ما داما یقودکم بکتاب اللہ, جب تک وہ اللہ کی کتاب کی اور اللہ کے دین کی اور شریعت کی بات ہم سے کرتے رہیں گے تو ہم بھی ان کی بات مانتے رہیں گے, اور جب وہ اللہ کی دین کی اور شریعت کی بات کو چھوڑ دیں گے پھر ہم ان کی بات نہیں مانیں گے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اگر تمہارا امیر تمہیں اللہ کی کتاب کی بات کرتا ہے تو چاہے پھر اس کا تعلق امیر خاندان سے ہو یا غریب خاندان سے ہو, وہ چھوٹا ہو یا بڑا ہو, بلکہ فرمایا وہ آقا ہو یا غلام ہو, بلکہ اس حد تک آپ نے فرمایا اگرچہ وہ ایسا غلام ہے کہ اس کے ناک کان کٹے ہوئے ہیں تب بھی تم اس کی اطاعت کرو, اس لیے کہ وہ بات تم سے دین کی کر رہا ہے شریعت کی کر رہا ہے. تو پھر تم اس کی حیثیت کو نہ دیکھو, اللہ کے ہاں اس کی بڑی حیثیت ہے. تو ظاہری طور پر شریعت کا قانون نافذ کرنے والے جو ادارے ہیں ان کی بات ہم تب مانیں گے جب وہ خود امانت داری کا خیال کرنے والے ہوں. اور اسی طریقے سے اولی الامر میں جہاں حاکم وقت ہے امیر ہے وہاں علماء اور فقہا بھی ہیں. چنانچہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں اس اولی الامر سے مراد, کیونکہ اس میں صاف لفظ ہے وہ اولی الامر منکم, تم نے اولی الامر کی اطاعت کرنی ہے. تو ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں اس اولی الامر سے مراد جو ہیں وہ عمراء ہیں, حکام ہیں, جو دین کی اور شریعت کی بات کرنے والے ہیں. لیکن حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ جو قرآن کے سب سے پہلے اور سب سے بڑے مفسر ہیں, جن کو امام المفسرین کہا گیا, عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ اور حضرت جابر رضی اللہ عنہ, وہ فرماتے ہیں اولی الامر سے مراد فقہا ہیں اور علماء ہیں. اور وہ فرماتے ہیں ان کی اطاعت اس لیے ضروری ہے کیونکہ علماء حق جو ہیں ان کے ذمے امانت کو آگے پہنچانا, تو قرآن و حدیث کا علم ان کے پاس ہے, لہذا جب وہ تم سے شریعت کی بات کریں تو تم ان کی بات کو مانو. اور حضرت حسن رضی اللہ عنہ اور حضرت مجاہد رحم اللہ وہ بھی یہی بات فرماتے ہیں, وہ فرماتے ہیں اولی الامر سے مراد جو ہیں وہ علماء اور فقہا ہیں. اور حضرت اکریمہ رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں یہاں اولی الامر سے مراد سیدنا ابو بکر صدیق اور سیدنا عمر فاروق رضی اللہ عنہ ہے. وہ فرماتے ہیں یہ دو حضرات شریعت کی جو بات کہہ دیں تمہارے ذمے لازم ہے تم ان کی اطاعت کرو, ان کی بات کو مانو. تو اس لیے ہم حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ عنہ کے بھی ہر فیصلے کو مانتے ہیں اور سیدنا عمر فاروق رضی اللہ عنہ کی بھی ہر بات کو ہم مانتے ہیں. اس لیے ہم 20 تراویح پڑھتے ہیں کیونکہ حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے فیصلہ کیا تھا, اور یہ فرما رہے ہیں کہ یہاں سے مراد بھی حضرت ابو بکر اور عمر ہیں. اور حضرت عطا رحم اللہ فرماتے ہیں, وہ فرماتے ہیں کہ اس اولی الامر سے مراد جو ہیں وہ مہاجرین صحابہ ہیں اور انصار صحابہ وہ مراد ہیں, لہذا انہوں نے دین کی اور شریعت کی جو بات ہمیں بتلائی ہے ہم ان کی بات کو مانیں گے, ان کی اطاعت کریں گے. تو یہ تمام حضرات اس آیت کا مشتاق ہیں, اولی الامر سے مراد یہ تمام حضرات ہیں. تو ایمان والوں کے لیے ضروری ہے کہ وہ ان کی بات کو مانیں. اس لیے ہم ائمہ اربعہ کی بھی تقلید اس لیے کرتے ہیں کیونکہ وہ علماء برحق ہیں, وہ فقہا ہیں, وہ ائمہ اربعہ جنہوں نے دین کے معاملے میں امت کی رہنمائی فرمائی ہے, وہ چاروں امام یہ ایسے علماء برحق تھے کہ انہوں نے اپنے اپنے وقت پر جیسے کیسے ان پر حالات آئے انہوں نے حالات برداشت کیے.
कैसी कैसी मुसीबतें आईं, कहें जी कैसे कैसे इन पर जुल्म सितम ढाए गए, लेकिन इन्होंने दीन का दामन नहीं छोड़ा। इमाम अहमद बिन हम्बल रहिमुल्लाह को 100 कौड़े मारे गए, लेकिन आपने अपनी शरीयत से तो पीछे नहीं हटे। जो मसला बयान कर दिया था, आपने बता दिया था कि लोगों को ये किताबुल्लाह जो है ये कदीम है, ये मखलूक नहीं है, तो फिर आपको जितना सताया गया, जितना मारा गया, तो आप उससे पीछे नहीं हटे। इमाम आज़म हनीफ़ रहिमुल्लाह का जनाजा जेल से निकला, लेकिन आप अपनी बात से पीछे नहीं हटे। इमाम अबू यूसुफ रहिमुल्लाह जेल में गए, इन तमाम हजरात ने, इमाम मालिक हैं, इमाम शाफ़ी हैं, वक्त के हुक्मरानों ने इनको बड़ा सताया और बड़ी तरह तरह की ईज़ाएँ और तकलीफ़ें पहुँचाईं, लेकिन इन्होंने दीन का दामन नहीं छोड़ा। इसलिए हम उनको मानते हैं, इसलिए हम उनकी तकलीद करते हैं कि ये यकीनन उलमाए बरहक थे, इन्होंने कैदोबंद की सोबतें बर्दाश्त की, और कितने इन अइमा अरबा में से इनको जिला वतन किया गया, लेकिन ये हक से पीछे नहीं हटे। तो इसलिए उलिल अम्र से मुराद सही फरमाया हज़रत अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास ने और हज़रत जाबिर रज़ियल्लाहु अन्हु ने कि इससे मुराद कौन है, उलमा और फुकहा। और इस ज़िमन में हमारे काबिरी ने दियोबंद में से मौलाना मोहम्मद कासिम नानौती रहमतुल्लाह ने बड़ी प्यारी बात फरमाई। वो फरमाते हैं कि इस आयत में अल्लाह की इताअत, अल्लाह ने फरमाया इताअत करो अल्लाह की, ये भी ज़रूरी है क्योंकि वो हमारे मालिक हैं। और फरमाते हैं अल्लाह ने फरमाया इताअत करो रसूल की, वो भी ज़रूरी है, क्यों, वो अल्लाह का पैगाम हम तक पहुँचाने वाले हैं। और फरमाते हैं उलमा की इताअत इसलिए ज़रूरी है कि उलमा जो हैं वो तबलीग रिसालत का फरीज़ा सर अंजाम देने वाले हैं, इसलिए हमारे लिए ज़रूरी है कि हम उलमाए हक की इताअत करें। तो बहरहाल ये तीसरी इताअत जिसमें हुक्काम, फुकहा और उलमा आते हैं, ये इस बात के साथ मशरूत है कि अगर वो अच्छी बात का हुक्म दें तो हम उनकी बात मानेंगे, और अगर वो गलत बात बतलाएँगे तो हम उनकी बात नहीं मानेंगे। चुनाचे अल्लामा काज़ी सनाउल्लाह पानीपति रहमतुल्लाह ने, जिन्होंने तफसीर मज़हरी लिखी है, फरमाते हैं अगर कोई फ़कीह, कोई आलिम, कोई मुफ्ती ऐसा फतवा दे जो किताब व सुन्नत के ख़िलाफ़ हो तो उसका मानना गुनाह कबीरा है। हाँ, अगर फ़कीह और आलिम मुफ्ती तुम्हें किताब सुन्नत के मुताबिक बात करता है तो उसका मानना ज़रूरी है। तो इसलिए हमें उलमा की बात माननी चाहिए जो उलमाए बरहक हैं और हमारी सही माने में रहनुमाई करने वाले हैं और हमें दीन और शरीयत को समझाने वाले हैं, तो हमारे लिए ज़रूरी है कि उनकी इताअत करें। लेकिन आज अफसोस यह है कि आज 52 हुकूमतें हैं जो मुसलमानों के पास हैं, लेकिन उनमें से कोई भी जो है वो शरीयत की बात नहीं करता। हर तरफ मलूकियत है या डिक्टेटरशिप है, कहीं सरमायादाराना निज़ाम है, कहीं इश्तराकियत का निज़ाम है, या फिर कहीं मार्शल्ला है। वो जैसे चाहते हैं तागूती क़ुव्वतें अपने अहकामात तो नाफिज कर लेते हैं, लेकिन शरीय जो कवानीन हैं उनका नफाज नहीं करते। जब उनसे शरीयत की बात की जाती है ना, तो वो फिर हेरा फेरी करते हैं। ये आज बड़े अफसोस की बात है। पूरी दुनिया के हुक्मरान जो मुसलमान हैं, इसीलिए उम्मत मुस्लिमा जो है वो ज़िल्लत का शिकार है कि हुक्मरान जो मुसलमान हैं वो आज देख लें इसराइल की किस तरफ पीछे पड़े हुए हैं, और इसराइल की ताबेदारी करने और यहूद और ईसाइयों का निज़ाम मानने के लिए किस तरह तैयार खड़े हुए हैं। अल्लाह हमारी और हमारे हुक्मरानों को हिदायत अता फरमाए और सही फैसला करने की इनको तौफीक अता फरमाए। और आज हमारे मुल्क में भी देख लें कि जो जानी है उसकी सज़ा खुद मुकर्रर कर रहे हैं, हालांकि कुरान ने एक साफ बता दिया कि जानी की सज़ा क्या है, अगर गैर शादी शुदा है तो 100 कौड़े लगाओ। अब 100 कौड़ों के दरमियान मर जाए तो मर जाए, जिंदा रह जाए तो छोड़ दो, और अगर शादी शुदा है तो फिर मैं घड़ा खोदो और उसको उसमें डालो और उसको संसार करो, पत्थर मारो, इतने पत्थर मारो कि वो मर जाए। ये शरीयत का कानून है, ये कुरान हमें बता रहा है। सूरत नूर में अल्लाह ताला ने बड़े वाजे तौर पर इस कानून को बयान किया। लेकिन आज की हुकूमत क्या कह रही है, आज इस बात पर बहस हो रही है जी कि जो जानी पकड़ा जाए जिना की हालत में तो कहते हैं उसका नफ्स काट दो। ये कहाँ शरीयत का मसला है, ये बिल्कुल कुरान के खिलाफ है, हदीस के खिलाफ है। तो देखें, चूंकि हुक्मरानों के अंदर खुद दीन नहीं है तो वह दीन क्या नाफिज करेंगे। फ़ैन तनाज़ा तुम फी शैइन, बस अगर तुम झगड़ा करो किसी मामले में, फ़रुद्दूहु इलल्लाह वर रसूल, यानी अगर तुम्हारा झगड़ा हो जाए उलमा फुकहा से कि उलमा फुकहा कुछ कहते हैं और तुम कुछ कह रहे हो, तो फिर क्या करो, फ़रुद्दूहु इलल्लाह वर रसूल, बस तुम लौटा दो उसको अल्लाह की तरफ और रसूलुल्लाह की तरफ। ये मामला फिर कुरान और हदीस में देखो, वहाँ से रुजू करो, जो कुरान हदीस तुम्हें बतलाए उसको मान लो, और जो जो तुम्हें कुरान हदीस के खिलाफ बात कह रहा है उसकी बात को तर्क करो। तो आज भी फैसला करना बहुत आसान है। लोग कहते हैं किसकी हम बात माने, जो कुरान हदीस बता रहा है, कुरान हदीस को पढ़ें, समझें, मुताला करें, तो जो जिसकी बात कुरान और हदीस के मुताबिक नजर आती है उसकी मान लो। सुन्नत और बिदअत में फ़र्क करना कोई मुश्किल नहीं है, इसलिए कि जब तुम कुरान और हदीस का मुताला करोगे
تو جو سنت ہوگی وہ قرآن و حدیث سے ثابت ہو جائے گی، اور جو بدعت ہوگی وہ ثابت نہیں ہوگی۔ تو یہ فیصلہ کرنا بڑا آسان ہے، کوئی مشکل کام نہیں ہے۔ اللہ نے صاف ہمیں بتا دیا کہ اگر تمہارا کسی معاملے میں جھگڑا ہو جائے تو تم کیا کرو، رجوع کرو اللہ کی طرف اور رسول اللہ کی طرف۔ ان کنتم تؤمنون باللہ، ہم کیوں اللہ اور رسول کی طرف رجوع کریں گے؟ اس لیے کہ قطعی سند جو ہے وہ اللہ کی اور رسول اللہ کی، ہمارے لیے فائنل جو اتھارٹی ہے وہ اللہ اور رسول کی بات ہے۔ جب اللہ کی بات آ جائے گی تو ہمارے لیے ماننا ضروری ہوگا، رسول اللہ کی بات آ جائے گی تو ہمارے لیے ماننا ضروری ہوگا، تو یہ فیصلہ کرنا بہت آسان ہو جائے گا۔ فردو الی اللہ والرسول، ان کنتم تؤمنون باللہ، تمہیں اللہ اور رسول کی بات سر تسلیم خم کرنا ہوگا۔ کیوں؟ اس لیے کہ اگر تم ایمان رکھتے ہو اللہ پر اور قیامت کے دن پر، ظاہر ہے جب تمہارا اللہ پر ایمان ہے تو پھر مانو اللہ کی بات، تو پھر مانو رسول اللہ کی بات، پھر اپنی رائے کو ترک کر دو۔ والیوم الآخر، اور جب تمہارا آخرت کے دن پر ایمان ہے تو پھر اللہ کی بھی بات مان لو اور رسول اللہ کی بھی بات مان لو، تو تمہارا معاشرہ درست ہو جائے گا، تمہارے معاشرے میں سکون آ جائے گا، پھر انصاف کا دنیا میں بول بالا ہوگا، پھر کسی حق والے کا حق پامال نہیں ہوگا، کسی حق والے کا حق ضائع نہیں ہوگا، جب تم اللہ کی اور رسول اللہ کی بات مانو گے۔ تو اس لیے انسانوں کو چاہیے کہ اپنے معاملات بجائے انسانوں کے سپرد کرنے کے قرآن اور حدیث کے سپرد کریں۔ اگر ہم اپنے معاملات میں دوسرے انسانوں کے پیچھے جائیں گے تو ساری دنیا کا نظام درہم برہم ہو جائے گا، تو زمین میں فساد برپا ہوگا، اور آج فساد اسی لیے ہے کہ ہم نے شریعت کو ایک طرف ڈال دیا ہے، شریعت کو ہم نے پسے پشت ڈال دیا ہے، اس لیے ہر معاملے میں ہر انسان پریشان ہے۔ ذالک خیر، قرآن کیا کہہ رہا ہے؟ اگر تم اللہ اور رسول اللہ کی بات مان لو گے اور تم کسی جھگڑے میں اللہ اور رسول اللہ کی طرف رجوع کر لو گے تو اسی میں تمہاری بھلائی ہے، اسی میں تمہاری بہتری ہے۔ وَأَحْسَنُ تَأْوِيلًا، اور یہی چیز انجام کے اعتبار سے بہتر ہے، یہی چیز انجام کے اعتبار سے بہتر ہے۔ کیا معنی؟ پھر تمہیں دنیا میں امن اور سکون کی زندگی ملے گی، جب تم اللہ اور رسول کی بات مان لو گے، اور جب تم اللہ اور رسول کی بات کو پسے پشت ڈالو گے، دنیا میں بھی بے سکونی ہوگی اور آخرت میں بھی ناکامی ہوگی۔ اللہ ہمیں دنیا کا بھی سکون عطا فرمائے، اور اللہ ہمیں آخرت میں بھی سکون نصیب فرما دے، اور اللہ ہمیں اپنی اطاعت اور اپنی تابعداری کی بھی توفیق عطا فرمائے، اور اللہ ہمیں رسول اللہ کی اطاعت کی بھی توفیق عطا فرمائے، اور جو اولو الامر ہیں، جو ہمارے صحیح حکمران ہیں اور صحیح علماء حق ہیں، ہمیں اللہ ان کی بھی اطاعت کرنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ دیکھیں، یا ایھا الذین آمنوا، اے ایمان والو، اطیعوا اللہ، تم تابعداری کرو اللہ کی، وَأَطِيعُوا الرَّسُولَ، اور تم تابع داری کرو رسول اللہ کی، وَأُولِي الْأَمْرِ مِنْكُمْ، اور تم تابع داری کرو امر والوں کی جو تم میں سے ہیں، فَإِن تَنَازَعْتُمْ فِي شَيْءٍ، پس اگر تم جھگڑا کرو کسی چیز کے بارے میں، کسی معاملے میں، فَرُدُّوهُ إِلَى اللَّهِ وَالرَّسُولِ، پس تم لوٹا دو اس کو اللہ کی طرف اور رسول اللہ کی طرف، اِن كُنْتُمْ تُؤْمِنُونَ بِاللَّهِ، اگر تم ایمان رکھتے ہو اللہ کی ذات پر، والیوم الآخری، اگر تم ایمان رکھتے ہو آخرت کے دن پر، ذالک خیر، یہ بہتر ہے تمہارے لیے، وَأَحْسَنُ تَعْوِيلًا، اور یہ بہت اچھا ہے انجام کے اعتبار سے۔ اللہ ہمارا بھی انجام اچھا کر دے، اللہ ہمارا موت کا انجام بھی اچھا کر دے، اور اللہ ہماری آخرت کا انجام بھی اچھا فرما دے، زندگی کا اختتام بھی اچھا ہو، اور قیامت کے دن بھی اللہ ہمارا انجام اچھا فرما دے۔ اللہ ہمیں اپنی اور اپنے محبوب کی اور علماء حق کی صحیح معنی میں تابعداری کی توفیق نصیب فرما دے۔ الحمدللہ رب العالمین، اللہم انت السلام ومنک السلام، تبارک ربنا وتعالیت یا ذا الجلال والاکرام۔ اے اللہ کریم، ہم سب کی حاضری کو قبول فرما، ہماری نمازوں کو قبول فرما، بالخصوص جو آج فجر کی نماز ادا کی، اللہ اس کو اپنی بارگاہ میں شرف قبولیت عطا فرما، ہمارے درس قرآن کو قبول فرما، جتنے بھی سامعین ہیں اور درس قرآن دینے والے ہیں، اللہ سب کی شرکت کو قبول فرما لے، سب کو